सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखिए। चलें, आप इमाम नहीं हैं लेकिन आप दावत इस्लामी के हेड तो हैं, तो आपकी सैलरी कितनी है? मैं तो दावत इस्लामी की चाय पीने से भी कतराता हूँ। ऊपर जब मदनी मुज़ाकरे में चाय आती है दूसरों के लिए, मैंने आज तक नहीं पी। मैं डरता हूँ कि वो चाय मेरी उसमें ना चली जाए, उजरत में। मैं दावत इस्लामी से कभी भी 1 रुपया भी नहीं लिया मैंने। बात तो सही है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह के लिए काम करता हूँ। मेरी किताबें, मेरी बहुत सैकड़ों किताबें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह औलाद को भी वसीयत की हुई है, लिख कर दे दिया कि दीनी किताबों के जरिए हमें दुनियावी आमदनी नहीं करनी, ये सब अल्लाह के लिए वक्फ है, अल्लाह कबूल कर ले। ये मैं आपको जो लॉजिकली बात बताना चाह रहा हूँ, जिस भी चैनल पर जो परफॉर्मर होता है और अगर वो टॉप क्लास परफॉर्मर होता है तो उसकी उसी हिसाब से, उस रेटिंग के हिसाब से उसकी सैलरी होती है। मदनी चैनल की जान अमीर अहले सुन्नत है, सबसे बड़ा प्रोग्राम मदनी मुज़ाकरा है। आज तक मदनी मुज़ाकरा या कोई भी प्रोग्राम करने का सिंगल पेनी आपने नहीं लिया, बल्कि आप ये फरमा रहे हैं कि मैं मदनी चैनल पर बैठ के प्रोग्राम करता हूं तो जब चाय आती है तो भी घर से मंगवाता हूं कि मेरी वो चाय कहीं मेरे कामों की उजरत ना बन जाए। सेकंड लॉजिकली थिंक कि जब भी कोई बुक का ऑथर होता है, बुक का राइटर होता है, तो उसकी रॉयल्टी लेना उसका एक प्रॉपर हक है और शरन भी जायज़ है और लॉजिकली भी जायज़ है। इनकी किताबें लाखों की तादाद में छप रही हैं और उसके कई ज़बानों में ट्रांसलेशन हो रहे हैं। क्या फरमाया कि मैंने तो आज तक उससे 1 रुपया नहीं लिया, अपनी औलाद को भी बाद में ना लेने की वसीयत कर दी है। चल बस, रुलाएगा क्या? नहीं, वैसे ये बात मैं भी मानता हूँ कि बाबा रियाज कादरी मदनी चैनल वालों से कोई तनख्वाह नहीं लेते, ना ही तो वो उनकी चाय को नोश फरमाते हैं, ना ही पानी वगैरह पीते। वो जो कुछ लाते हैं, इवन वो यहाँ का वॉशरूम भी, टॉयलेट वगैरह भी यूज नहीं करते। अपने घर जाते हैं, जो भी मतलब मामला वगैरह होता है ना, तो वो कभी भी दावत इस्लामी वालों के खर्चे पे कोई खर्चा नहीं करते। जो करते जेब से करते। आज ही बदल लिया साला। सवाल ये है कि आज से कुछ साल पहले आपने अगरबत्ती बेची, आपने अतर बेचे, आपने झाड़ू बेचे, मजा आएगा ना। तब आपकी आमदनी इतनी थी कि आप एक फॉर्च्यूनर पे घूम फिर सके, आप करोड़ों का घर ले सके, आप इतने सिक्योरिटी गार्ड्स जो है वो रख सके। ये तमाम चीजें आपको कहां से मिली? अगर तो वो झाड़ू वाला किसी एक इक्तदार का हेड बन चुका है, करोड़ों लोग उनको जानते हैं, मानते हैं, जो वो कह दे वो वही करते हैं, क्योंकि वही अतर की शीशी, वही उनका झाड़ू, वही उनके जो अगरबत्ती है, वो अब करोड़ों के हिसाब से बिके। सबके सब चोर हैं। मिसाल के तौर पे लोगों को इलियास कादरी से प्यार है। किसी एक ने वीडियो में शायद कर दिया कि इलियास कादरी चमेली का अतर लगाया करते थे और आज तक वही लगाते हैं, और वो अतर आपको हमारी इस दुकान से मिल जाएगा, बाकी दुकानों से 100 का मिलेगा, हम 80 रुपए का देंगे। अब करोड़ों लोग जो आपके डाई हार्ट फैन है, तो मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा मुझे कोई और बात करनी चाहिए। गजब टूबीबाज आदमी। आपका तो हक बनता है कि आप, तो मैं कहता हूँ, पूरे पाकिस्तान को चाय पिलाओ, पूरे पाकिस्तान के घरों की रोटियां चलाओ, बिना किसी एक सिंगल डोनेशन के भी। करते कैसे हो ये सब? तो जब आपकी इतनी आमदनी का जरिया ये भोली बगलोला मरी पड़ी है ना कि इलियास कादरी क्या खाते हैं, कहाँ से लेते हैं, कौन सी खुशबू लगाते हैं, कौन से कलर का कपड़ा उनको पसंद है, कहाँ से वो सूट लेकर आते हैं, किस रास्ते से वो गुजरते हैं, कौन सी गाड़ी उन्होंने रखी हुई है, कौन सी साइकिल या मोटरसाइकिल उन्होंने रखी हुई है, तो ये जब तमाम चीजें आप करेंगे तो मुझे या किसी को भी ये शुबा नहीं होगा इस चीज पे कि आप किसी से चाय लेकर पीते होंगे, आपको क्या जरूरत है। तो मैं आपकी इस बात से मुत्तफिक हूँ। आप किसी से ना चाय पीते, ना पानी पीते, ना टॉयलेट यूज करते, आप अपने घर जाते हैं। चीटिंग करता है तू। चावल हाथ से खाना सुन्नत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में चावल थे। ये 2 अलग अलग सवाल है। खाना हाथ से खाना सुन्नत है, चम्मच से खाना सुन्नत नहीं है। अब वो चावल हो, रोटी हो, हाँ कोई ऐसा लिक्विड है कि जो हाथ से नहीं खाया जाता, वो भले चम्मच से खा ले आदमी, लेकिन अब तो खाना भी, चावल भी लोग चम्मच से खाते हैं, हाथ आलूद ना हो जाए। तो ये बहरहाल सुन्नत से हटकर हुआ। सुन्नत में अजमत है। हजरत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने बयान फरमाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया भी खाने का सरदार गोश्त है, इसके बाद चावल। इसे अबू नुएम ने अत्तिबुन नबवी में नकल किया है। और इसके खाने से 70 कुव्वतें बढ़ती हैं। 70 कुव्वतें, 70 ये वही मुबालगा। जहां तक इस्लाम का सवाल है ना, इस्लाम के अंदर उल्टे हाथ से खाना मना है, लेकिन उस सूरत में कि जब आपके दोनों हाथ सलामत है। अब एक बंदे का सीधा हाथ है ही नहीं, तो फिर तो उसकी मजबूरी है उल्टे हाथ से वो खाना खाए। इस्लाम बहुत खूबसूरत चीज है, रुकावटों का नाम नहीं है।
آپ جو چمچ پکڑیں گے وہ آپ ہاتھ سے ہی پکڑیں گے نا. یہ چمچ کوئی غیبانہ طاقت آپ کے منہ میں آ کے آپ کو جو ہے وہ توڑ توڑ کے چیزیں دے رہی ہوگی. یہ میں ہاتھ سے چاول کھا رہا ہوں, یہ میں چمچ سے کھا رہا ہوں, تو میں نے سپورٹ دی ہے نا یار, چلو میرے ہاتھ تھوڑے سے خراب نہ ہو, وہ کھانا میرے منہ میں ایزیلی چلا جائے گا, ہاتھ گندے نہیں ہوگے تو اس پر گناہ کون سا. اور اگر یہ کھانا غلط ہے, حرام ہے, تو مجھے آپ اس سوال کا جواب دیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں جب چمچ کا استعمال نہیں تھا, ہاتھوں سے کھایا کرتے تھے, تو باپا الیاس قادری نبی پاک کے دور کے اندر لوگ اونٹنی پہ سواری کیا کرتے تھے, لوگ گدھوں پہ, خچروں پہ, گھوڑوں پہ سواریاں کیا کرتے تھے. تو آپ نے اونٹنیاں, گھوڑے, گدھے اور خچر کیوں نہیں رکھے؟ آپ نے گاڑیاں کیوں رکھی ہوئی, اور آپ کے مریدوں کے پاس گاڑیاں کیوں ہیں؟ پہلے تو آپ کے پاس کیوں ہے؟ عمران اتاری اور حبیب اتاری والوں کے پاس گاڑیاں کیوں, یا گاڑیاں موٹر سائیکل کیوں ہے؟ گدھوں پہ سفر کرے نا. یہ بڑی اچھی بات کہی آپ. جب اس ٹائم میں ہاتھ سے کھایا کرتے تھے, چمچ نہیں تھا, تو اسی طرح سے اس ٹائم میں گدھے, گھوڑے اور خچر تھے, گاڑی نہیں تھی, تو پھر یہ گاڑیاں گوڑیاں جو ہے نا چھوڑو اور گدھے خریدو. میں وعدہ کرتا ہوں یہ جتنے بھی لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ چمچ کی جگہ ہاتھ سے کھائیں گے. اس لیے کہتا ہوں کہ یہ وہ بات کیا کرو جو صحیح ہو, اپنی طرف سے دین میں چیزوں اٹھا کر فٹ نہ کر دیا کرو. یہ جس چیز کا اسلام میں منع نہیں ہے تو وہ ہم کریں گے. چمچ سے بھی تو منع نہیں ہے اسلام کے اندر, تو پھر اس سے کیوں لوگوں کو منع کرتے پھر بھی؟ یہ بھی ایک سوال ہے ویسے, ابھی تازہ تازہ دماغ میں آیا. کبھی لائی مت بٹانا. یہ سورہ النجم میں 53 نمبر سورہ ہے اور میں 26 نمبر آیت کو لے رہا ہوں. اللہ فرماتے ہیں وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَىٰ. قیامت والے دن میں فرشتوں سے کہوں گا زمین پر اترو اور محمد کی امت کی بخشش کرواؤ جا کر. اترو زمین پر ان محمد والوں کی بخشش کرواؤ جا کر. اترو زمین پر ملائکہ ان کی بخشش کرواؤ جا کر. اللہ سمجھانا کیا چاہتا ہے؟ فرمایا فرشتے بخشوا لیں گے, فرشتے بخشوا لیں گے. پروردگار ان ملائکہ کا ڈیزگنیشن کیا ہے؟ فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. یہ نبی کی اولاد پر درود پڑھنے والے ہی ہیں نا. تو پروردگار اب تو سمجھانا کیا چاہتا ہے؟ فرمایا سن کر بھی نہیں سمجھے, جو آل محمد پر درود پڑھے وہ تو بخشوا لیں گے, جن پر درود جا رہا ہے ان پر شک کر رہے ہو. بھائی بولو جسے سمجھ آئی ہے بات. اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی بات کر دی سورہ نجم میں 53 نمبر سورہ اور اس کی 26 نمبر آیت. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اترو فرشتوں زمین پر میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتیوں کی مدد کرو, جو محمد ہی ہے اس کی مدد کرو, یعنی کہ بخشواؤ ان کو جا کر. اب ایسا کرتے ہیں اسی سورہ کو دیکھ لیتے ہیں, اسکرین پہ آپ دیکھیں اور اسی سورہ کا آپ ترجمہ پڑھ لیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ آج تک جاہل لوگوں کے ساتھ یہ بریلوی حضرات کیسے گیمیں ڈالتے رہ گئے, قرآن کے تلفظ کو بھی غلط بنا کے صرف پیسے بٹورنے کے لیے عوام الناس میں آپ کی. اب جو شخص قرآن کو جھٹلا رہا ہے وہ کون لوگ ہیں؟ ہندو یا کافر یا پھر اس طرح کے منافقین کہ قرآن کے لفظوں کا ترجمہ ہی بدل دیا, اس میں وہ معنی ہی بدل دیا جو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ فرشتے بھی تمہاری سفارش نہیں کر سکتے سوائے ان فرشتوں کی سفارش جن کو اللہ تعالیٰ پسند فرمائے. اس میں مجھے بتایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ذکر, ان کا کوئی نام, احوال کے اترو زمین پر جا کے میرے محمد کی امتوں کی مدد کرو, جا کے بخشواؤ ان کو. کس طرح سے عوام کو جاہل کر رہا ہے بیٹھ کے. اسی طرح سے تمہارے بڑوں کو, ہمارے بڑوں کو ان لوگوں نے جاہل بنایا اور اب ہمارے پیچھے ہاتھوں کے پڑے اور ہمارے بچوں کے پیچھے بھی پڑے. خدا کے لیے عقل کرو. اب کوئی ایسی آیت پڑھ کے کوئی بھی کسی قرآن کی اس کا ترجمہ جب خود سے کرے نا تو اسے ٹائم ورڈ ٹچ پہ ہر چیز پڑھیے, گوگل پہ جا کے سرچ کرو, اور جب وہ چیز اس کے بالکل مترادف ہو تو پھر اس کو یہاں سے پکڑ کے پوچھا ہاں بھائی یہ تو نے یہ بتایا اور یہ ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ لوگ تمہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہ گئے جو ممبروں پہ بیٹھے اور تم ان کے ہاتھ پیر چوم رہے ہو اور ان کے ناموں کے پیچھے پیر مولانا پتہ نہیں کیا کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے. خدا کے لیے ابھی تو عقل کر بھائی, ابھی بھی جاہل والی زندگی گزار رہی ہے. آپ کو کیا منہ دکھاؤ گے اپنی پڑھی لکھی اولاد کہ بابا ویسے تو آپ نے سائیکل سے گاڑی لے لی, جھوپڑی سے کوٹھی بنا لی, ہر چیز میں چنجی گاڑی, بالوں میں, کپڑوں میں, گھر میں, سواری میں, ہر چیز میں. صرف کہ اسلام کے اندر جو تمہیں 2 + 2 6 بتایا اس میں چینجنگ نہیں لا رہے. اور چینجنگ بھی کیا لا رہی ہے کہ صرف خود اپنی آنکھوں سے پڑھو, جو تمہیں بتایا جاتا ہے اس کو سرچ کرو کہ کیا یہ صحیح بھی ہے یا بس ایسے ہی ہمارا ایک فاسق ہو رہا ہے اور ضائع ہو رہا ہے. تو خیر یہ تمام ویڈیوز یہاں تک تھی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو تمام ایکسپلینیشن پسند آ چکی ہوگی. مزید کوئی چیز, کوئی سوال, کوئی بات سمجھ آئے تو کمنٹ میں آپ بتا دیا کریں اور اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. دیجیے گا کو اجازت. اللہ حافظ. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. دعاؤں میں یاد رکھیں. دیجیے اجازت. اللہ حافظ.